Bismillahirrahmanirrahim. I am Dr. Sayyid Irfanullah from Abbasi University, Peshawar. अच्छा, ये मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि लैब नंबर 12 का को अगर आप देखें तो ये उसकी सिनारियो है जो मैंने आपके सामने ओपन की, ठीक है। इसको हमने ये कहा था कि एक लैब में हम ये सिनारियो डिज़ाइन करेंगे और दूसरी लैब में हम EIGRP को डिप्लॉय करेंगे, ठीक है। तो सिनारियो हमने बना दिया था, ठीक है। अब इसके ऊपर हम EIGRP को डिप्लॉय करते हैं, ठीक है। तो ये मैं इसकी थोड़ी सी टाइटलिंग वगैरह चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम इसको थोड़ा सा देख लें कि जो इंटरफेसेस है उसको हमने IP एड्रेसेस दिए हैं कि नहीं दिए, ठीक है। तो मैं इसको देख लेता हूँ, इनेबल शो IP इंटरफेस ब्रीफ। तो अगर आप ये देख लें तो इंटरफेसेस को हमने IP एड्रेसेस दी हैं और ये अब भी है, ठीक है। अब इसको आप देख लें तो 4 नेटवर्क्स इसके साथ कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो आज हम इसके ऊपर क्या करेंगे, EIGRP को डिप्लॉय करेंगे। रीज़न क्या है कि यहाँ पर जो PC है, से फॉर एग्जाम्पल PC1 और ये PC आपस में कम्युनिकेट नहीं कर रहे, तो मैं ये चाहता हूँ कि ये कम्युनिकेशन इनेबल कर लूँ। तो इधर से मैं थोड़ा सा क्लिक कर लूँ और देख लूँ कि पिंग में अगर करूँ, ठीक है, डेस्कटॉप। अच्छा, इसका IP एड्रेस थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसका जो फिज़िकल IP है वो क्या है। फिज़िकल IP हमने इसको नहीं दिया, ठीक है। तो वो क्या होगा, 192.168.1.2, ठीक है। ये और इसका क्या होगा, गेटवे 192.168.1.1, ठीक है। यानी ये वाला जो इंटरफेस है ये हो, ठीक। अच्छा, ये हो गया, ठीक। ये इसके साथ में .2 लिख लेता हूँ, ठीक। अब इसको मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ, इसको भी मैं दूँ ये 11.0 क्या है, 11.0.0.2 सबनेट मास्क और 11.0.0.1, ठीक। ये मैंने दे दिया, ठीक। मैं अगर इससे अब इसको क्लिक करूँ, पिंग करूँ, तो देखते हैं कि ये होता है कि नहीं होता। पिंग 11.0.0.2 तो देखा डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल। तो अब हम क्या करते हैं, इसके ऊपर EIGRP को डिप्लॉय करते हैं। तो इट इज़ वेरी सिंपल। अगर आप इसको देखें तो तरीका बड़ा सिंपल है। हर राउटर ने अपने अपने नेटवर्क्स को एडवर्टाइज करना है, ठीक है। तरीका वही है, कॉन्फ़िगर टर्मिनल राउटर EIGRP और ऑटोनमस सिस्टम नंबर, ठीक है, वो आपने देना होगा। तो मैं इसको ऑटोनमस सिस्टम नंबर 100 दे देता हूँ, ठीक है। कोई भी आप दे सकते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। लेकिन मैं सबको फिर एक ही ऑटोनमस सिस्टम में आप क्यों कि EIGRP जो है सेम ऑटोनमस सिस्टम नंबर में राउटिंग करता है। अगर चेंज होगा तो वो फिर उसको सेंड नहीं करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप लिख लेते हैं नो ऑटो समर, ठीक। अब इसके साथ नेटवर्क कौन कौन से हैं, नेटवर्क 192.168.2.0, ठीक। ठीक है, ये आप दे दें, ठीक है। दूसरा फिर कौन सा नेटवर्क है इसके साथ, 10.100.0.0, 100.0.0, ठीक। नेक्स्ट क्या है, नेटवर्क
172.100.1.0 ٹھیک، یہ میں نے دے دیا. تیسرا کون سا نیٹورک ہے؟ نیٹورک 192.168.1.0. تو یہ اور اینڈ. ٹھیک، اب یہاں پر میں کیا کروں گا؟ کاپی رننگ کنفیگریشن ٹو اسٹارٹ اپ کنفیگریشن. ٹھیک کر دیا میں نے. اب یہاں پر میں لکھ لیتا ہوں شو آئی پی راؤٹ. تو یہ دیکھیں اس کے ساتھ یہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ نیٹورکس تو ہیں. ٹھیک ہے، ابھی اس نے EIGRP کے تھرو اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کیا. تو اب نیکسٹ کو میں لے لیتا ہوں یہاں پر. اس کو بھی میں EIGRP کے تھرو وہ کر لیتا ہوں. ٹھیک، انیبل کنفیگر ٹرمینل، پھر کیا؟ راؤٹر EIGRP 100. یہ اٹانومس سسٹم نمبر آپ نے سیم دینا ہوگا. ٹھیک ہے، اب آپ کیا کریں؟ نیٹورک 193.100.1.0 اور نیٹورک 192.168.2.0. ٹھیک، اور اینڈ. سوری یہ میں نے غلط دیا. ٹھیک ہے، تو 9 نیٹورک 182 نہیں، یہ 192 ہے. ٹھیک ہے، 168.2.0. تو یہ میں واپس ختم کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، اور اس کو میں 192 کر دیتا ہوں. کیا میں اس کو کرتا ہوں 192. اب دیکھیں نا 192.168.2.0. ٹھیک ہے، یہ میں نے دے دیا. تو جیسے اس نے کر دیا تو نیبر ایڈجسنسی اس نے گیٹ کر لی. ٹھیک ہے. اچھا، اب نیکسٹ جو ہے میں راؤٹر 3 کو بھی کنفیگر کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اچھا اس کو بھی میں اینڈ کر لیتا ہوں. اینڈ اور کیا ہے؟ کاپی رننگ کنفیگریشن ٹو اسٹارٹ اپ کنفیگریشن. یہ بھی میں نے سیو کر دیا. نو کم ٹو راؤٹر نمبر 3. اچھا، اب راؤٹر نمبر 3 میں آتا ہوں. اس کو بھی میں کنفیگر کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، انیبل کنفیگر ٹرمینل، اور کیا ہے؟ راؤٹر EIGRP اور اٹانومس سسٹم نمبر آپ نے سیم رکھنا ہوگا. ٹھیک ہے، نو آٹو سمرائزیشن کو فی الحال نہ کریں. نیٹورک 173.100.10.0. یہ ایک نیٹورک اس کے ساتھ یہ کنیکٹڈ ہے. سوری 172 نہیں، یہ کیا 173. ٹھیک، 100.10.0. اور دوسرا کون سا نیٹورک کنیکٹڈ ہے؟ 172.100.1.0. یہ اس کے تو دیکھیں اس نے بھی ایڈجسنسی R1 کے ساتھ فائنڈ آؤٹ کر لی. ٹھیک ہے، اور یہ سوری اینڈ. اور ادھر بھی میں کیا کر لیتا ہوں؟ کاپی رننگ کنفیگریشن ٹو اسٹارٹ اپ کنفیگریشن. ٹھیک، اب نیکسٹ جو ہے آپ نے R4 کو بھی کنفیگر کرنا. تو کم ٹو R4، انیبل کنفیگر ٹرمینل. اچھا میں اس کو تھوڑا سا آپ کے سامنے رکھ دوں کہ نظر آ جائے. ٹھیک ہے، یہ تو یہ R4 کی
نیٹورکس مجھے اب نظر آنے لگی ہے ساری. ٹھیک ہے. اب اس کے ساتھ بھی 4 نیٹورکس کنیکٹڈ ہے تو سب کو میں نے وہ کرنا ہوگا. ٹھیک. تو اب میں کیا کروں گا, ادھر بھی راؤٹر EIGRP اور اٹانومس سسٹم نمبر آپ نے سیم رکھنا ہوگا. ٹھیک ہے. اب کیا کرنا ہے آپ نے, نو آٹو سب وہی کمانڈ سے ریپیٹ ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے. نیٹورک 11.0.0.0 نیٹورک 173.100.10.0 یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے نا. 10.100 نیٹورک 10.100.0.0 173 بھی ہو گئی, 11 بھی ہو گیا, اچھا 193 رہ گیا. نیٹورک 193.100.1.0. ٹھیک. اور یہ اینڈ, اور یہ رائٹ کر لیں یا وہی آپ لکھ لیں, کاپی رننگ کنفیگریشن ٹو اسٹارٹ اپ کنفیگریشن. ٹھیک. اب آپ دیکھیں اس کو تھوڑا سا میں آپ کو شو کر دوں کہ وہی کمانڈ جو میں نے یہاں پر لگایا تھا شو IP راؤٹ, تو دیکھیں اس کا جو آپ کو رزلٹ ملا تھا وہ یہ ملا تھا. اب دیکھیں اس کو آپ کو, اب میں دوبارہ اسی کمانڈ کو رن کرتا ہوں اور آپ اس کو دیکھیں تو اس میں یہ EIGRP والے جو پاتھ سے وہ ادھر اویلیبل ہو گئی. ٹھیک ہے. اسی طرح یہاں پر بھی آپ کریں شو IP راؤٹ, تو ادھر بھی آپ کو جو ڈائنامک پاتھ ہے وہ دیکھیں یہ آپ کو اویلیبل ہو گئی. ٹھیک. اب میں کیا کرتا ہوں کہ دیکھتا ہوں کہ یہ ڈیوائس اب اس کے ساتھ پنگ کرتا ہے کہ نہیں. تو یہ 11.2 اور یہ 192. ٹھیک ہے. تو کمانڈ ادھر اگر آپ کو یاد ہو یہ کمانڈ میں نے دیا تھا. ٹھیک. اب یہ دیکھیں دوبارہ اب ٹرائی کر رہا ہے. ریکویسٹ ٹائم دیکھیں کمیونیکیشن ہو گئی. تو EIGRP جو ہے آپ کا سکسیزفلی کنفیگر ہو گیا. ٹھیک. تو یہ آپ کا لیب نمبر 14 بڑا سمپل ہے. اگر آپ کو کنفیگریشن آتی ہے تو EIGRP کی کنفیگریشن پر کچھ بھی نہیں ہے, صرف اپنے اپنے نیٹ ورکس کو ایڈورٹائز کرنا. ٹھیک ہے. تو یہ میں اس کو یہاں پر اپڈیٹ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے. تو اس کے مطابق آپ لوگوں نے پھر اس کو کر دینا ہے. یہ دیکھیں میں اس کو لیب نمبر 14 کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ شاباش, ہاں یہ پارٹ 2 میں نے کر دیا. ٹھیک ہے. یہ آپ کر لیں, سب کچھ آپ نے کر دیا. ٹھیک ہے. اب نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پر کنفیگر EIGRP آل راؤٹرس. ٹھیک. پر راؤٹر نمبر 1 اس کے کمانڈز میں جو ہے یہاں پر کاپی کر لیتا ہوں راؤٹر نمبر 1 کی. ٹھیک. تو باقی جو ہے آپ سملرلی ریکارڈنگ میں بھی آ گئی ہیں, ادھر سے بھی آپ دیکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے. لیکن میں اس ایک کو میں اٹھا لیتا ہوں. ٹھیک ہے. تو میں کیا کروں گا, یہ R1 EIGRP 100 سوری
नेक्स्ट क्या करना है, मैंने नो ऑटो समरी मैंने लिख दिया, तो नो ऑटो समरी। अच्छा, नेक्स्ट मैं क्या कर रहा हूँ, अच्छा जो जो नेटवर्क इसके साथ कनेक्टेड है, ठीक है, उन सब को आपने एडवर्टाइज करना है। तो ये 4 नेटवर्क जो है इसके साथ कनेक्टेड। एक दूसरा कौन सा है, ये वाला है। तीसरा कौन सा है, ये वाला है। और फोर्थ कौन सा है, ये वाला, ठीक। हो गया। नेक्स्ट आपने क्या करना है, एंड आप लिख लें। और नेक्स्ट आप क्या कर लें, और इसके साथ आपके ये कमांड्स जो हैं आपकी सारी पूरी हो जाएंगी, ठीक है। मैं इसको हेडिंग 1 में कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये आपका पूरा लैब नंबर 14 हो जाएगा, ठीक है। थैंक यू। आई एम डॉक्टर सैयद इरफानुल्लाह फ्रॉम अब्बासिन यूनिवर्सिटी पेशावर, ठीक है। तो आपने देखा कि तमाम राउटर जो है आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो गए और वो राउटिंग कर रहा है।